अस्सलाम वालेकुम, मैं फिदा कक्कड़ आप सबको खुश आमदीद अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे। जैसा कि आपको पता है कि हम वक्त के साथ साथ डिफरेंट टॉपिक्स, डिफरेंट कंटेंट्स लेके आते हैं। आज का जो टॉपिक है वो बेसिकली मेरे अपने फील्ड के एक सब्जेक्ट अकाउंटिंग के हवाले से हैं। आज हम पढ़ेंगे कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ अकाउंटिंग क्या है थोड़ा सा, और इसके बाद व्हाट इज़ अकाउंटिंग, व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ अकाउंटिंग, और कुछ ब्रांचेस भी इसमें पढ़ेंगे क्योंकि शॉर्ट व्यू ऑफ अकाउंटिंग है तो उसमें हम कोशिश करते हैं कि वीडियो को शॉर्ट बनाएं। इससे पहले कि मैं टॉपिक को स्टार्ट करूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस द बेल आइकन ताकि न्यू नोटिफिकेशन आप तक जल्द उसी वक्त आ जाए। अच्छा, अभी स्टार्ट करते हैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से कि अकाउंटिंग कब से स्टार्ट हो गया, और इस पर भी आते हैं कि अकाउंटिंग क्यों स्टार्ट हुआ। अकाउंटिंग ओरिजिनेटेड अराउंड 4000 to 3000 BCE इन एशियन सिविलाइजेशन, जब एशियन सिविलाइजेशन था सच एज मेसोपोटामिया, इजिप्ट एंड बेबीलोन। तो यहाँ पर अकाउंटिंग का आगाज हो गया था, जिस तरह मैंने डेट यहाँ पे मेंशन की। इसकी वजह यह है कि अकाउंटिंग का आगाज यहाँ से हो गया। और आगाज क्यों हो गया? देखो, आपको पता है कि अकाउंटिंग और मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा फ़र्क है, और बहुत ज़्यादा फ़र्क अगर आप कह लें कि ये एक दूसरे में ओवरलैप भी करते हैं। लेकिन इसमें फ़र्क ये है कि अकाउंटिंग में हम फाइनेंशियल पोजीशंस यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं, लेकिन मैथमेटिक्स में हम डिजिट्स के साथ खेलते हैं। यानी उसमें एब्स्ट्रैक्ट्स जो कॉन्सेप्ट्स है, यानी ज्योमेट्री हो गया और इस तरह के और जो है ना कॉन्सेप्ट्स हैं, उनके साथ खेलते हैं। लेकिन अकाउंटिंग में हम फाइनेंशियल पोजीशंस मालूम करते हैं और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं। तो उन लोगों के लिए बड़े मुश्किलात का सामना था, क्योंकि जब आप बिजनेस करते हैं या कॉमर्स फील्ड में आते हैं या अकाउंटिंग करते हैं या बैंकिंग में जाते हैं, किसी भी फील्ड में या कारोबार करते हैं, तो वहां पर आपको अकाउंटिंग की जरूरत होती है। क्योंकि फाइनेंशियल पोजीशन जब आप मालूम नहीं करते, उससे पहले आप कहीं डिसाइड नहीं कर सकते, कहीं बिजनेस का जो है ना इनिशिएटिव्स नहीं ले सकते, इसलिए वहां से अकाउंटिंग का आगाज हो गया। अब आते हैं कि व्हाट इज अकाउंटिंग। अकाउंटिंग बेसिकली क्या होता है? यहां पर जो मैंने डेफिनेशन लिखा है, द प्रोसेस ऑफ रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग एंड रिपोर्टिंग फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन ऑफ अ बिजनेस। किसी भी बिजनेस का या किसी भी बिजनेस को रिकॉर्ड करना, उसके बाद क्लासिफाई करना। अब उसके बाद हम और भी इसके टॉपिक्स डिलीवर करेंगे कि रिकॉर्डिंग क्या है, क्लासिफाइंग क्या है, रिपोर्टिंग फाइनेंशियल पोजीशंस क्या है। लेकिन सिर्फ थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कि हम रिकॉर्ड करते हैं, फिर उसी रिकॉर्ड को हम क्लासिफाई कर देते हैं, यानी जर्नल के फॉर्म में, लेजर के फॉर्म में, या बैलेंस शीट पे लेके आते हैं, या इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं। वो और कॉन्सेप्ट्स हैं, उस पर भी अलग अलग एक वीडियो हम बनाएंगे। जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो उसको फिर हम क्लासिफाई कर देते हैं। देन हम एक रिपोर्ट बनाते हैं फाइनेंशियल पोजीशन का, किसी भी बिजनेस का, किसी भी जो है ना वहां पर जो मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस होते हैं, यानी पैसे की बात जब हो रही होती है, तो वहां पर हम एक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन या फाइनेंशियल पोजीशन कायम करके फिर उसको रिपोर्ट कर देते हैं ताकि उसके हवाले से एक डिसीजन लिया जाए। अब आते हैं कि इंपॉर्टेंस क्या है अकाउंटिंग का। जिस तरह मैंने पहले बताया कि to inform the stakeholders with financial information to make informed decision, यानी स्टेक होल्डर्स यानी एक रिस्पॉन्सिबल जो बंदा होता है। अब अगर एक बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं तो आप रिस्पॉन्सिबल हो, मैं बिजनेस स्टार्ट करता हूं तो मैं रिस्पॉन्सिबल हूं। अब इसके लिए कि मैं एक बिजनेस स्टार्ट करूं, इससे पहले मुझे इंफॉर्मेशन होना चाहिए कि मेरा फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, आपका फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। बगैर जानने के कि आपका फाइनेंशियल पोजीशन आपको पता नहीं है, और आपका जो फाइनेंसिंग है, सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग कहाँ से है, और एक्सटर्नल है, इंटरनल है, आपके पास कितना कैपिटल है इस वक्त, तो आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन नहीं ले सकते। इसलिए कि हम अकाउंट में यानी अकाउंटिंग में हम एक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके उसको स्टेक होल्डर के हवाले करके उसको कहा जाता है कि अब डिसीजन ले ले। ये हमारे पास एक फाइनेंशियल पोजीशन है या फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है। अच्छा, थोड़ा सा ये स्टेक होल्डर, शायद आप लोग कंफ्यूज हो कि स्टेक होल्डर्स क्या होते हैं। स्टेक होल्डर्स बेसिकली मैं अगर बात करूं कि एक कंपनी में CEO, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ये एक स्टेक होल्डर होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का। अब क्या होता है कि अकाउंटिंग की मदद से हम कंपनी का एक
فائنینشیل اسٹیٹمنٹ بنا کر کے اس اسٹیک ہولڈرز کے سامنے اس کو رکھ دیا جاتا ہے کہ بھائی آپ کی کمپنی میں اس وقت آپ کے پاس کرنٹ ایسٹ اتنے ہیں، فکس ایسٹ اتنے ہیں، آپ کے کرنٹ لائبلٹیز اتنے ہیں، آپ کے لانگ ٹرم لائبلٹیز اتنے ہیں. اب آگے ہم نے کیا کرنا ہے، کون سا ڈیسیجن لینا ہے، ہم نے پروڈکشن بڑھانا ہے، کم کرنا ہے، ہم نے شیئرز زیادہ جو ہے نا ایشو کرنے ہیں، نہیں کرنے ہیں. تو وہ جو اسٹیک ہولڈر ہوتا ہے وہ کمپنی کا، یعنی آپ چیف کہہ سکتے ہیں، ایک رسپانسبل جو بندہ ہوتا ہے کسی بھی آرگنائزیشن کا، کسی بھی کارپوریشن کا، اس کو ہم اسٹیک ہولڈر کہہ سکتے ہیں. اور ابھی بات کرتے ہیں کہ فادر آف اکاؤنٹنگ کون تھے. فادر آف اکاؤنٹنگ جس کا نام میں نے یہاں پر لکھا ہے لیوکا پکائلے، جس کا ایرا تھا 1445 to 1517. اس نے سب سے زیادہ کام اکاؤنٹنگ میں کیا ہے اور اس نے سب سے زیادہ ایفرٹس اس سبجیکٹ میں اس نے کیے ہیں اکاؤنٹنگ میں، تو اس لیے ہم اس کو فادر آف اکاؤنٹنگ کہہ سکتے ہیں. اب آتے ہیں کہ اکاؤنٹنگ کے تو بہت سارے برانچز ہیں، لیکن میں 3-4 جو میجر برانچز ہیں جو ہم کامنلی یوز کرتے ہیں اپنے ڈیلی لائف میں، اس کی بات ہم کرتے ہیں. جس میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے فائنینشیل اکاؤنٹنگ، سیکنڈ پہ ہے کاسٹ اکاؤنٹنگ، تھرڈ پہ ہے مینیجریل اکاؤنٹنگ اور فورتھ پہ ہے ہمارے پاس آڈیٹنگ. سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ فائنینشیل اکاؤنٹنگ کیا ہوتا ہے. فائنینشیل اکاؤنٹنگ جس طرح میں نے لکھا ہے فوکسز آن فائنینشیل اسٹیٹمنٹس، یعنی آپ کے جتنے بھی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بنتے ہیں آپ کے بزنس میں یا آپ کے کارپوریشن میں، جو آپ فائنینشیل پوزیشن بناتے ہیں، فائنینشیل پوزیشن کی میں نے بات کلیئر کی کہ وہ پوزیشن جس سے ہم یہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ اب ہم نے کون سا ڈیسیجن لینا ہے، اب ہماری فائنینشیل حالت کیا ہے. تو اس سبجیکٹ میں ہم اسپیشلی جو ہے نا فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بناتے ہیں. جس طرح میں نے ایک ایگزامپل دی ہے یہاں پر بیلنس شیٹ یا آپ کہہ سکتے ہیں انکم اسٹیٹمنٹ، یہ بھی فائنینشیل پوزیشن میں یا فائنینشیل اسٹیٹمنٹس میں آتے ہیں. سیکنڈلی ہمارے پاس ہے کاسٹ اکاؤنٹنگ. یہ کاسٹ اکاؤنٹنگ بھی اکاؤنٹنگ کا ایک برانچ ہے جس میں ہم اسٹڈی کر دیتے ہیں کیا کاسٹ آف دی پروڈیوسنگ گڈس، جس میں میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں CGS، کاسٹ آف گڈس سولڈ. آپ جب کارپوریشن میں کسی بھی بزنس میں جب آپ ایک پروڈکٹ لے کے آتے ہیں مارکیٹ میں، تو اس پروڈکٹ کے سب سے پہلے جو آپ ایک پرائس آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں نا، مارکیٹ پرائس جس کو کہتے ہیں، اس سے پہلے ایک اور پرائس بھی ہوتی ہے جس پرائس کو ہم CGS کہتے ہیں، کاسٹ آف گڈ سولڈ. یعنی را مٹیریل سے لے کر کے فنش گڈس تک جو گڈ ختم ہوا ہے یعنی کمپلیٹ ہوا اور بن گیا، اس حد تک جو کاسٹ آتا ہے، جو خرچہ آتا ہے، اس کو ہم CGS کہتے ہیں. تو اس فیلڈ میں یعنی اس اکاؤنٹنگ کے اس برانچ میں ہم یہ جو ہے نا پڑھتے ہیں کہ جو پروڈیوسنگ آپ کے گڈز ہیں یا کہ پروڈیوسنگ آئٹمز ہیں، اس پہ جتنا بھی خرچہ آتا ہے جس کو ہم CGS کہتے ہیں، یہ ہم کیا کدھر پڑھتے ہیں؟ کاسٹ اکاؤنٹنگ میں پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہے مینیجریل اکاؤنٹنگ. مینیجریل اکاؤنٹنگ بھی اکاؤنٹنگ کا ایک برانچ ہے، لیکن اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ جو آپ کے آرگنائزیشن کے انٹرنل جتنے بھی معاملات ہیں اس پر ہم بات کرتے ہیں. لائک آرگنائزیشن میں ایک میٹنگ ہو رہی ہے جو اس کا انٹرنل میٹنگ ہے، لیکن ہم اس میں ایک بات کرتے ہیں کہ ہم نے کیا پروڈکشن بڑھانی ہے یا نہیں. ایک چیف ایگزیکٹو بیٹھا ہوتا ہے، اس کے بعد مینیجرز بیٹھے ہوتے ہیں، اس کے بعد سب جو اس کے سب آرڈینیٹس ہوتے ہیں وہ ایک ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور ایک انٹرنل جو وہ ڈیسیژن لیتے ہیں اس میں ہم اسپیشلی جو اس کے جتنے بھی طریقہ کار ہے ہم اس میں وہ ہم کس میں پڑھتے ہیں؟ مینیجریل اکاؤنٹنگ میں. یعنی مینیجر جو ایک لفظ مینیجر سے نکلا ہوا ہے، جو مینیجرز آپ کے افیئر چلاتے ہیں، آپ کے جتنے معاملات آپ کے کارپوریشن میں ڈیل کرتے ہیں انٹرنلی، تو اس کے حوالے سے جو ہم ایک برانچ میں اسٹڈی کرتے ہیں اس کو ہم مینیجریل اکاؤنٹنگ کہتے ہیں. جس طرح میں نے ایک ایگزامپل یہاں پہ دی ہے ٹو انکریز پروڈکشن، جس طرح میں نے ڈسکس بھی کیا کہ اگر آپ نے پروڈکشن کو انکریز کرنا ہے یا ڈیکریز کرنا ہے تو اس کے حوالے سے جتنے بھی اسٹڈی ہے وہ ہم مینیجریل اکاؤنٹنگ میں کرتے ہیں. لاسٹ میں ہے بٹ ناٹ لیسٹ کہ ہم ایک اور بھی برانچ پڑھتے ہیں جس کا نام ہے آڈیٹنگ. اور آڈیٹنگ کا سب کو پتہ ہے کہ کسی بھی آرگنائزیشن کا آپ جب آپ اس کو کنٹرول میں رکھتے ہیں یا اس کے جو مانیٹری جتنی بھی پالیسیز وہ بناتے ہیں یا اس کے پاس جتنا فائنینشیل پوزیشن اس کا پہلے سے ہوتا ہے، اس کے پاس کتنے پیسے آتے ہیں، وہ پیسے کہاں کہاں لگاتے ہیں، اس کا جو حساب کتاب ہوتا ہے کسی بھی آرگنائزیشن کا، وہ ہم کس میں کرتے ہیں؟ آڈیٹنگ میں کرتے ہیں. یعنی آڈٹ جو ہم اس کو آڈٹ والے کہتے ہیں، اس میں جو آڈیٹنگ کرتے ہیں وہ اکاؤنٹنٹس ہوتے ہیں.
سی ہولڈرز جو بڑے بڑے کارپوریشن ہیں ان میں سی ہولڈرز کرتے ہیں, باقی اس میں جو چھوٹے لیول کے آڈیٹرز ہوتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں. اٹ از کنسرن ود دا فائنینشیل اسٹیٹمنٹس اینڈ انٹرنل کنٹرول, یعنی کسی بھی کمپنی کا جب آپ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دیکھتے ہیں یا اس کے انٹرنل کنٹرول کو دیکھنے کے لیے, یعنی اس کے ہر انویسٹمنٹ, ہر وہ خرچہ جس نے اس کارپوریشن کے حوالے سے اس کے سائڈ سے ہوا ہے اس کے متعلق انفارمیشن لینا اور اس کا جائزہ لینا, اس کو ہم آڈیٹنگ کہتے ہیں. تو یہ بیسیکلی آج کا جو ٹاپک تھا اکاؤنٹنگ کے حوالے سے, جس میں میں تھوڑا سا اوور ویو دیتا ہوں کہ سب سے پہلے ہم نے ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ, اس کے بعد ہم نے ڈیفینیشن کی اکاؤنٹنگ کی, اس کے بعد ہم نے امپورٹنس آف اکاؤنٹنگ کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کیا, اس کے بعد ہم نے تھوڑے سے برانچ بھی ڈسکس کیا کہ کتنے برانچ ہے اور کون کون سے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آئی ہوگی اور امید کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ آپ جڑے رہیں گے انشاءاللہ. اکاؤنٹنگ کے حوالے سے اور بھی مزید ویڈیوز, مزید لیکچرز آپ کے پاس آئیں گے اور ہم ایک اسپیشل پلے لسٹ بنائیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.